جب ہم دور ہوئے اب دین رہا جب ہم میں نہیں دنیا میں تو ہم کمزور ہوئے کفار مسلط ہم پہ ہوئے اسلام سے جب ہم دور ہوئے اب دین رہا جب ہم میں نہیں دنیا میں تو ہم کمزور ہوئے قرآن کو ہم نے چھوڑ دیا سنت سے بھی رشتہ توڑ لیا قرآن کو ہم نے چھوڑ دیا سنت سے بھی رشتہ توڑ لیا اسلاف سے نسبت ہم کو نہیں اس طور سے ہم بے نور ہوئے اب دین رہا جب ہم میں نہیں دنیا میں تو ہم کمزور ہوئے کفار مسلط ہم پہ ہوئے اسلام سے جب ہم دور ہوئے اب دین رہا جب ہم میں نہیں دنیا میں تو ہم کمزور ہوئے منہ حکم خدا سے موڑ لیا کفار سے رشتہ جوڑ لیا منہ حکم خدا سے موڑ لیا کفار سے رشتہ جوڑ لیا کافر کی اطاعت کر کے ابھی ہم ان کے یہاں مجبور ہوئے اب دین رہا جب ہم میں نہیں دنیا میں تو ہم کمزور ہوئے کفار مسلط ہم پہ ہوئے اسلام سے جب ہم دور ہوئے اب دین رہا جب ہم میں نہیں دنیا میں تو ہم کمزور ہوئے کچھ ہوش مسلمانوں کو نہیں ارباب حکومت ہو کے عوام کچھ ہوش مسلمانوں کو نہیں ارباب حکومت ہو کے عوام تہذیب کی کر کے باد کشی وہ ایسے ابھی مخمور ہوئے اب دین رہا جب ہم میں نہیں دنیا میں تو ہم کمزور ہوئے کفار مسلط ہم پہ ہوئے اسلام سے جب ہم دور ہوئے اب دین رہا جب ہم میں نہیں دنیا میں تو ہم کمزور ہوئے اس وقت مسلمان خوار ہوئے کافر کے غلام زار ہوئے اس وقت مسلمان خوار ہوئے کافر کے غلام زار ہوئے آئین شریعت حکم خدا جب ان کے یہاں مہجور ہوئے اب دین رہا جب ہم میں نہیں دنیا میں تو ہم کمزور ہوئے کفار مسلط ہم پہ ہوئے اسلام سے جب ہم دور ہوئے اب دین رہا جب ہم میں نہیں دنیا میں تو ہم کمزور ہوئے بھائی سے ہوئے بھائی تو الگ آپس میں لڑائی ہونے لگی بھائی سے ہوئے بھائی تو الگ آپس میں لڑائی ہونے لگی احساس اخوت دل میں نہیں جذبات کرم کافور ہوئے اب دین رہا جب ہم میں نہیں دنیا میں تو ہم کمزور ہوئے کفار مسلط ہم پہ ہوئے اسلام سے جب ہم دور ہوئے اب دین رہا جب ہم میں نہیں دنیا میں تو ہم کمزور ہوئے توحید صفے امت میں نہیں ہیبت ہو مسلمانوں کی کہاں توحید صفے امت میں نہیں ہیبت
غیبت ہو مسلمانوں کی کہاں, اس طور سے دنیا بھر میں ابھی ہر سمت وہ سب مقہور ہوئے. اب دین رہا جب ہم میں نہیں, دنیا میں تو ہم کمزور ہوئے. کفار مسلط ہم پہ ہوئے, اسلام سے جب ہم دور ہوئے. اب دین رہا جب ہم میں نہیں, دنیا میں تو ہم کمزور ہوئے. اسلام کے گھر میں پل کے جوا اسلام کا دشمن بن ہی گئے. اسلام کے گھر میں پل کے جوا اسلام کا دشمن بن ہی گئے. راغب یہی بادانوش دل ملت کے لیے ناسور ہوئے. اب دین رہا جب ہم میں نہیں, دنیا میں تو ہم کمزور ہوئے. کفار مسلط ہم پہ ہوئے, اسلام سے جب ہم دور ہوئے. اب دین رہا جب ہم میں نہیں, دنیا میں تو ہم کمزور ہوئے.